ام امنتم من فی السماء ان یرسل علیکم حاصبا فستعلمون کیف نذیر. Or do you feel secure that he who holds authority in the heaven would not send against you a storm of stones? Then you would know how severe was my warning. یا کیا تم آسمان والے کی اس بات سے بے خوف ہو بیٹھے ہو کہ وہ تم پر پتھروں کی بارش برسا دے, پھر تمہیں پتا چلے گا کہ میرا ڈرانا کیسا تھا.